बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं पब्लिक राइट्स और मैं हूं सैयद आबिद काज़मी। नाज़रीन, पब्लिक राइट्स में हम हमेशा पिछले हफ्ते में रौनमा होने वाले वाक़यात में से चंद जुज़ को मुंतखब करते हैं और उससे मुतल्लिक़ा शख्सियात को अपने स्टूडियो में बुलाकर या लाइव कॉल्स के ज़रिए असल सूरत हाल मालूम करते हैं और आपके सामने रखते हैं। और आपको बताता चलूँ कि मौजूदा जो यहाँ बरतानिया की सूरत हाल है कोरोना वायरस के हवाले से, आज तकरीबन जो प्राइम मिनिस्टर बरतानिया है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उसमें सेकंड जो लॉकडाउन है उसके हवाले से मज़ीद कुछ बातें होंगी, बताएंगे, क्योंकि कोरोना वायरस के हवाले से बहुत ज़्यादा सिचुएशन ख़राब हो चुकी है बरतानिया में और ये जो वबा है बढ़ रही है। उसके बावजूद कुछ लोग अभी भी इसके ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, या बर्मिंघम में भी इस वक्त एक प्रोटेस्ट हो रहा है इसके ख़िलाफ़ कि ये एक वैसे एक डोंग रचा हुआ है, लेकिन ऐसी बात नहीं है क्योंकि बेशुमार लोग इससे इफ़ेक्टिव हुए हैं। दूसरी जो सूरत हाल है पाकिस्तान में, पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा कि जो सियासी सिचुएशन है पाकिस्तान की वो बिल्कुल यू टर्न पर है, यानी बिल्कुल चेंज हो चुकी है। पहला मौका हुआ है ऐसा कि एक साबिक़ प्राइम मिनिस्टर आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ और ISI के चीफ़ के ख़िलाफ़ नाम लेकर उन पर तनकीद कर रहे हैं और सारी सिचुएशन बता रहे हैं। उसके अलावा जब जो अपोजिशन है, अपोजिशन ने जो मुख्तलिफ़ जलसे किए हैं उसमें जो उनका मौक़िफ़ पॉइंट टू पॉइंट आया है, मसलन गुजरांवाला जलसे में जब मियां नवाज शरीफ ने तकरीर की है तो उन्होंने क्या मौक़िफ़ अख्तियार किया, किस तरह तनकीद की डायरेक्टली उन अदारों पर, जो कुछ होता रहा है माजी में सब कुछ बताया सामने। उसके अलावा जब कराची में हुआ तो कराची में क्योंकि वहाँ कैप्टन सफदर ने जो मज़ार कायद पर किया, उसके बाद जो सिचुएशन बनी, फिर उसके बाद जब बलूचिस्तान में देखा आपने कि वहाँ भी जब जलसा हुआ तो वहाँ बलूचिस्तान की आज़ादी के नारे लगे। फिर उसके बाद जो सिचुएशन हुई, फिर गुज़श्ता दिनों साबिक़ स्पीकर अयाज़ सादिक ने जो बयान दिया उससे मुल्की सलामती को किस कदर दचका लगा। ये सारी बातें आपके जहन में हैं, आपने देखी सुनी है सब कुछ, तो इस पर हमने मुनासिब समझा कि कुछ ओरिजिनल सूरत हाल इसके बारे में मालूम की जाए और इसमें के बैकग्राउंड में क्या है, क्यों ये लोग ऐसे सिचुएशन कर रहे हैं, एक दूसरे की मुखालफत के लिए मुल्क की सलामती के पीछे क्यों लगे हुए हैं। इस पर बात करने के लिए हमने मुनासिब समझा कि सीनियर सियासतदान हों जो ऑलरेडी इस ये जो सारी गेम्स हैं इसमें इंटर भी हुए हों और उनको पता हो ये सारी सूरत हाल क्या है। तो उस सिलसिले में हमने सेलेक्ट किया है रज़ा हारून, जो सीनियर सियासतदान हैं और IT मिनिस्टर भी रह चुके हैं कराची में और सिंध हुकूमत में, और सबका जो सियासी तंजीमें हैं मसलन MQM तंजीम में रह चुके हैं, PSP में रह चुके हैं, तो वो आज हमारे साथ लाइव मौजूद हैं लंदन से। उनसे ये जानेंगे सारी सूरत हाल के क्या है। रज़ा हारून साहब, आपको खुश आमदीद कहता हूँ पब्लिक राइट्स में। बहुत बहुत शुक्रिया आबिद भाई, काफ़ी अर्से बाद आपसे बात हो रही है। आपका बहुत शुक्रिया। हाँ, क्योंकि सियासी जो सिचुएशन है पाकिस्तान की बिल्कुल चेंज हो चुकी है, तो हमने सोचा कि उस पर आपसे गुफ्तगू की जाए, आप समझते हैं सारी चीज़ों को। तो दूसरा उस पर गुफ्तगू पर जाने से पहले रज़ा भाई, मैं ये समझता हूँ कि आपके बारे में थोड़ा सा जानना ज़रूरी है। आप ये बताएं कि PSP को आपने छोड़ा है या आप राब्ते में नहीं है। हमने उनसे रब्ता किया था, उन्होंने कहा जी हमारे राब्ते में नहीं है। इसका मतलब भी समझा दें हमारे देखने सुनने वालों को और बताएं कि क्या वजह है। राब्ते का जरिया बहुत आसान होता है अबिद भाई, आपको राब्ता करना था, आपने फ़ोन किया, मेरी बात हो गई, मेरे फ़ोन खुले में, लंदन का फ़ोन भी खुला है, पाकिस्तान का फ़ोन भी खुला है। आपकी आवाज़ थोड़ी कम आ रही है, प्लीज़ ज़रा ऊँचे बोलिएगा। हेलो हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है जी? आप ठीक है? हाँ, मैं कह रहा हूँ राब्ते के लिए तरीक़ेकार होता है, उसके लिए टेलीफोन करना पड़ता है। हमारे पास भी मोबाइल है, अबिद भाई आपके पास भी मोबाइल है, जब आपको राब्ता करना था आपने कॉल की, मेरी आपकी बात हो गई, हम आज प्रोग्राम कर रहे हैं, तो छोड़े रहने दें। यानी आपसे किसी ने फ़ोन नहीं किया और राब्ता नहीं किया, इस वजह से राब्ते में नहीं है? नहीं, बात सबसे हो जाती है, जिसको बात करनी होती है उससे बात हो जाती है, जिसको बात नहीं करनी होती उससे बात नहीं होती। मैं किसी कॉल का इंतजार कर नहीं रहा, जी। कोई कॉल मेरे पास आई नहीं। बाकी जितने मेरे दोस्त हैं, जी। जितने मेरे जानने वाले हैं, जिनसे मेरे राब्ते हैं, उनसे मेरे राब्ते बरकरार हैं, कोई राब्ता नहीं टूटा। तो कोई बात शेयर नहीं करेंगे फिर हमारे साथ? नहीं, कोई ऐसी बात है नहीं अबिद भाई, और जो ऐसी बात होगी, अगर कोई ऐसा शेयर करने जैसी कोई बात होगी, जरूर हम आपके साथ भी शेयर करेंगे, आपके साथ भी शेयर करेंगे, आपका हक है।
اچھا یہ ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی بھی سیاسی آدمی ہے وہ ہمیشہ خاموش نہیں رہتا، جو بات ہوتی ہے وہ بتا دیتا ہے، عوام کے ساتھ شیئر کرتا ہے. آپ کی کوئی تقریباً گزشتہ 1-2 ماہ سے جو خاموشی ہے بالکل وہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے، تو میں چاہتا تھا کہ اس سوالیہ نشان کو ذرا حل کر دیتے تو مسئلہ حل ہو جاتا تھا. نہیں، میں تو اپنے خیالات سوشل میڈیا کے ذریعے دیکھیں ابھی بھائی، آج کل کا زمانہ وہ الیکٹرانک میڈیا والا پرانی بات تو ہے نہیں کہ پریس ریلیز. آج تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، تیز زمانہ ہے، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی یوز ہوتی ہے. میں ٹویٹر کے اوپر ڈیلی اپنے خیالات کا اظہار بھی کرتا ہوں، جو اچھے کام ہو رہے ہیں کراچی کے لیے، سندھ کے لیے، پاکستان کے لیے، ان پہ اپنے کامنٹس بھی کرتا ہوں، اپنے بیانات بھی جاری کرتا ہوں. تو میرا رابطہ کراچی کے حالات سے، ملک کے حالات سے سوشل میڈیا کے ذریعے روزانہ کی بنیاد پر برقرار ہے. اور سیاست میں چیزیں ہوتی ہیں، دوست بھی بنتے ہیں، ساتھی بھی ہوتے ہیں، قیادت بھی ہوتی ہے، پھر انسان آگے بڑھ جاتا ہے اور چیزیں دیکھتا ہے. تو فی الحال میرے خیال میں اسی سے ہم گزارا کرتے ہیں. آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ بہت سارے سوالات ہیں، میں چاہ رہا ہوں کہ سب جمع ہو جائیں، کسی دن وقت نکال کے ایک ہی دفعہ جواب دے دیں گے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اطلاع ملی تھی کہ آپ کوئی علیحدہ سیٹ اپ بنا رہے ہیں جس کی وجہ سے خاموش ہیں، اس میں لگے ہوئے ہیں، تو کوئی ایسی اس میں صداقت ہے؟ نہیں، کوئی ایسی صداقت نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ علیحدہ سیٹ اپ نہیں، کراچی کی آواز مسنگ ہے. کراچی کے اندر عابد بھائی ایک بہت بڑا پولیٹیکل ویکیوم کریٹ ہو چکا ہے، سیاسی ویکیوم کریٹ ہو چکا ہے. جو جماعتیں ہیں، جن جماعت میں ہم تھے، ایم کے ایم تھی، پھر اس سے ایم کے ایم پاکستان بنی، پھر ایک پی ایس پی بنی، ایک ایم کے ایم حقیقی ہے، پھر ایک فاروق ستار صاحب کا ایک اپنا تنظیم بحالی کچھ ان کا نام ہے ان کی، وہ انہوں نے اپنا الگ بنا لیا ہے. اسی طریقے سے کراچی میں جماعت اسلامی ہے، سنی تحریک ہے، درجنوں ایسی جماعتیں ہیں جو چھوٹی چھوٹی سطح پر غیر مقبول لیڈروں کے ساتھ غیر عوامی انداز میں اس وقت کام کر رہی ہیں. وہ کراچی کے ایشو کو لے کر بھی ایک پلیٹ فارم پر جمع نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی علیحدہ سے سیٹ اپ بنانا، کوئی الگ سے گروپ بنانا بالکل نقصان دہ بھی ہے اور غیر ضروری ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو آلریڈی یہ درجن بھر دکانیں کھلی ہوئی ہیں، یہ دکانیں جو ہیں وہ ایک جگہ جمع ہو کر ہول سیل کا کام شروع کریں اور اپنی پروڈکٹ کو کراچی کے نام پر، اربن سٹیز کے نام پر، سندھ کے شہری علاقوں کے جو حقوق نہیں مل رہے ہیں سندھ کے شہری علاقے کے لوگوں کو، ان کے نام پر ایک جگہ یکجا ہوگا کسی منیمم پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر کوئی ایک بات کرنے پہ تیار ہو. علیحدہ کسی سیٹ اپ کی میں سمجھتا ہوں نہ تو گنجائش ہے، نہ ضرورت ہے، اور نقصان ہے. صحیح ہے. یہ بتائیے گا جتنی بھی تنظیمیں ابھی بنی ہوئی ہیں سیاسی جماعتیں، مثلا ایم کیو میں آپ رہے ہیں، پھر پی ایس پی میں رہے ہیں، اور پی ایس پی جس جوش و خروش سے آئی تھی آپ اس میں شامل تھے باقاعدہ طور پر، اور جو ارادے تھے جو آپ نے شیئر کیے تھے ہم سے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹارگٹ اچیو نہیں ہو سکے اور کیوں نہیں ہو سکے؟ نمبر ایک تو بہت جلدی ہے. 2016 میں یہ پارٹی بنی اور 2018 میں الیکشن ہو گیا، تو آپ کے پاس وہ جو ایک آرگنائزیشن اور سیٹلمنٹ ہوتی ہے، بیس آتی مضبوط، وہ نہیں تھی. دوسری بات یہ تھی کہ عوامی تائید یا پبلک سپورٹ اس طریقے سے پی ایس پی کے لیے نظر نہیں آئی. اسی طریقے سے وہ پبلک سپورٹ ایم کے ایم پاکستان کے لیے بھی نظر نہیں آئی. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ایس پی کو تو خیر کوئی سیٹ نہیں ملی، لیکن بہت ارلی ہے، ان کو اور محنت کرنی چاہیے، اپنے انداز کو تبدیل کرنا چاہیے، اپنے میسج کو تبدیل کرنا چاہیے، اپنے ویژن کو، اپنے منشور کو، ہر چیز کا ریویو کرنا چاہیے. کہ جب ایک دفعہ آپ کو شکست ہوتی ہے تو آپ کا پہلا کام، اگر آپ سائنسی بنیادوں پہ، جمہوری بنیادوں پہ سیاست کرنا چاہتے ہیں عابد بھائی، تو ہر شکست کے اندر ایک اپرچونٹی ہوتی ہے، اور وہ اپرچونٹی یہ ہوتی ہے کہ اپنی شکست کے وجوہات کو اسٹڈی کریں. اس کو اسٹڈی کرنے کے بعد جہاں جہاں کمزوریاں ہیں، ان کمزوریوں کو دور کر کے ایک نئے عزم کے ساتھ پھر دوبارہ متحد ہو کر آپ دوسری کیمپین یا نیکسٹ الیکشن کے لیے اپنی تیاریاں کریں. لیکن بدقسمتی سے ہمارے یہاں سیاست دانوں کا بھی یہ فالٹ ہے، اور ہماری سیاسی پارٹیوں میں بھی جمہوریت اس طریقے سے نہیں ہے. اور ہم سمجھتے یہ ہیں کہ جی ہار کو، شکست کو، اگر اس پہ کوئی ریویو ہو رہا ہو، کوئی اس پہ فورمز ہو رہے ہوں، سروے ہو رہے ہوں، تو ہم اس میں انسیکیور ہو جاتے ہیں. انسیکیور نہیں ہونا چاہیے. ہار جیت ہوتی ہے، عوام کے فیصلے کو قبول کر کے میں سمجھتا ہوں، چاہے وہ ان کے پاکستان ہو، چاہے وہ پی ایس پی ہو، یا وہ جماعت اسلامی ہو، ان سب جماعتوں میں چاہیے کہ وہ یہ سوچیں کہ جو ان سے غلطیاں ہوئی ہیں یا کمی کوتاہی ہوئی ہے، اس کو وہ پورا کر کے کس طرح دوبارہ کراچی کی سطح پر یا ان کے شہری علاقوں کی سطح پر
इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बहुत बहुत काम करने की जरूरत है, बहुत वर्क करने की जरूरत, बहुत बड़ा, मैंने जैसे कहा ना कि इन तमाम जमातों के रहनुमा मकबूल पॉपुलर लीडर्स नहीं है, इन तमाम जमातों के रहनुमा तजुर्बेकार सीरियस नहीं है। एक टीम वर्क तो हो सकता है, लेकिन कोई इंडिविजुअल खड़ा होकर अगर ये बोलेगा कि मैं और बस मैं और बस मैं, तो नहीं चलेगा। चलें, ये मैं वाली जो चीज़ है ये एक अलग पूरा एक टॉपिक है, तो इस पर भी बात करेंगे, लेकिन हम चाहते हैं पूरे पाकिस्तान की तरफ ज़रा निकलें, इस कराची से थोड़ा सा बाहर। आप ये बताइए कि नवाज शरीफ साहब ने जो पहली तकरीर की है, जिसमें बाकायदा तो पहला मौका है कि किसी आज़ाद सर्विस आर्मी चीफ या ISI के चीफ के ख़िलाफ़ इस तरह खुलकर बोलना, तो आप इस बयानिया को किस नज़र से देखते हैं? मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब का कई बरसों तक, खास तौर पे जब से उनको सजा हुई थी उसके बाद से जो उन्होंने खामोशी इख्तियार की थी, फिर उनको बीमार हुए, बीमार होने के बाद वो लंदन आए, लंदन के बाद वो खामोशी थे, लेकिन जब पाकिस्तान में बहुत ज्यादा उनको वापस लाने के लिए हिलजुल शुरू हुई और सियासी बयानें शुरू हुई, उनको मफरूर डिक्लेयर किया गया, उनको वांटेड डिक्लेयर किया गया, इश्तिहारी मुल्ज़िम डिक्लेयर किया गया, उसके बाद से मेरे ख्याल में उन्होंने फैसला ये किया कि अपनी तमाम किश्तियों को जलाकर वो अब एक ऐसा नैरेटिव लेकर आए। और इंटरेस्टिंग बात ये आबिद भाई की पहली दफा मैं देख रहा हूँ, मैंने इससे पहले देखा नहीं, कि पंजाब जो हमारा सूबा है, उस पंजाब सूबे के किसी लीडर ने मजहब की सियासत की, उसने जो है वो कन्फ्रंटेशन की पॉलिटिक्स रखना, हमेशा ये सुनने में भी आता था और हम देखते भी थे। आप भी जानते हैं, आप तजुर्बेकार आदमी हैं आबिद भाई, के जो खासतौर पर पंजाब की लीडरशिप होती थी वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ या सरकार के साथ या रियासत के साथ चलने में अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करती। पहली दफा हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब अपने आप को इतना कॉर्नर फील महसूस कर रहे हैं, इतना इतना अपने आप को कोने में दीवार से लगा हुआ महसूस कर रहे हैं कि उन्होंने रिएक्शन में मैं समझता हूँ कि एक ऐसा बयान अख्तियार कर लिया जिससे उनके लिए वापसी अब मुमकिन नहीं है। यहाँ से वो इससे कम के ऊपर अब बात नहीं कर सकते। नुकसान इसके अंदर, बहरहाल देखिए, लोग मिसाल देते हैं अल्ताफ हुसैन साहब की कि वो भी लंदन से बात करते थे, फिर लोग उसके साथ नवाज शरीफ साहब को मिलाते हैं। मैं उन दोनों को बराबर का नहीं समझता, मेरी नजर में फर्क है। अल्ताफ हुसैन साहब एक पार्टी के लीडर थे और बस। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के 3 दफा के वजीर आजम हैं, वो सूबा पंजाब के वजीर आला हैं, उनकी रियासती हैसियत है थी, वो जो बात करेंगे उसको बहुत ज्यादा सीरियस हो सकता है नेशनल लेवल पर ना लिया जाए, लेकिन इंटरनेशनली लंदन में बैन अवी सतह पर वो खबर बनती है कि एक पाकिस्तान का 3 टाइम्स फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और DGISI के ऊपर जो है वो बहुत सारे और बहुत सीरियस किस्म के एलिगेशंस लगा रहा है। हम पाकिस्तान के अंदर रहते हुए इस तरह की कन्फ्रंटेशन को अफोर्ड नहीं कर सकते। हमारा मुल्क की ना तो माशी सूरत हाल इतनी मुस्तहकम है, ना हमारी पॉलिटिकल और जमहूरी सूरत हाल इतनी मुस्तहकम है, ना हमारी सरहदों के मामला इतने आइडियल हैं कि हम ये वाली बात समझ सकते हैं। कितनी भी दुरुस्त बात नवाज शरीफ साहब कर रहे हो, मुझे तो नहीं मालूम, मैं तो उन मीटिंग्स का या उन मालूमात का या उन इंफॉर्मेशन का प्रीवी नहीं हूं जो कि नवाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं, कितनी सच है या कितनी झूठ है या कितनी दरगोई वो कर रहे हैं, ये तो या तो वो जानते हैं जिन पर वो इल्जाम लगा रहे हैं उनको सही पता है। लेकिन मैं समझता हूँ बहरहाल जो बात इंसान तमाम मामला को खराब होने के बाद, आबिद भाई हमें मालूम है जंगों के बाद भी आपको टेबल पर बैठकर डायलॉग ही करना पड़ता है, बिल्कुल, तो क्यों ना उस डायलॉग को इनिशिएट किया जाए जो कि हमारी हुकूमत, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरीके से एक बहुत ही ज्यादा सख्त रवैया अपनाई है, जिस तरीके से उन्होंने बहुत ज्यादा रिजिड अपने आप को रखा हुआ है, जिस तरीके से उन्होंने किसी स्टेज पर भी हुकूमत में होते हुए बड़े भाई का रोल अदा नहीं किया है, उन्हें भी थोड़ा सोचना होगा कि क्या ये बयानात, क्या ये इल्जाम तराशी उनके या पाकिस्तान के या पाकिस्तानियों के या पाकिस्तानी रियासत के मफाद में कतई नहीं। तो ये पहला कदम शायद हुकूमत को रियासत के नुमाइंदे की हैसियत से वजीर आजम को या सदर पाकिस्तान जो विफाक की अलामत है आरिफ अलवी साहब, उनको उठाना बहुत जरूरी है। ये रजा भाई आपने देखा होगा कि इसी से एक अहम क्वेश्चन जो लोग हमेशा करते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने अभी आकर जो कुछ कहा है
اس کے بعد جب یہ سب کچھ ہو گیا تو اس کے باوجود انہوں نے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے لیے ووٹ کاسٹ کیے ان کی تنظیم نے، اور انہوں نے بھی سپورٹ کی اس کی. تو یہ پھر کیوں ہوا؟ اگر ایسا معاملہ تھا، یہ خاموش تھے لیکن ووٹ تو نہ دیتے نا پھر. یہی تو سیاست ہے جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے. یہ تو وہ سیاسی ہمارے یہاں ہر ایونٹ میں، ہر ایک مخصوص پیریڈ میں ہماری سیاسی نظریات بدلتے جائے. ہمارے اگر اہداف ہمیں نہ ملیں، ہمارے مخالف ہمیں حاصل نہ ہو تو ہم اپنے سیاسی بیانیاں چینج بھی کر دیتے ہیں. یہی کچھ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا ہے، میرا خیال ہے مسلم لیگ کے ساتھ. اس وقت جب ایکسٹینشن کی بات چل رہی تھی ہو سکتا ہے اس وقت انہوں نے کچھ اور سوچا، سوچا کہ اس طرح ہو سکتا ہے. لیکن ایک بات ہم سب مانیں کہ ہمارے یہاں ہمارے ملک میں کون سیکورٹی اسٹیٹ ہے، کیونکہ ہماری ملک کی سرحدوں کی صورتحال ایسی ہے کہ ہم تمام سرحدوں پر جو ہے ایک سیکورٹی کے معاملات ہیں، نیشنل ڈیفینس کے معاملات ہیں، نیشنل سیکورٹی کی. اسی طرح ہمارے ملک کے اندر دہشت گردی رہی ہے، اور دہشت گردی میں غیر ملکی طاقتیں انوالو رہی ہیں. اس کا مطلب ہے ہماری انٹیلیجنس ایجنسی اور ہماری پاک فوج ان کی انوالومنٹ شہری علاقوں میں، سویلین سرکلز میں اور پالیٹکس میں ود دا اینگل آف نیشنل سیکورٹی رہتی ہے اور رہنی چاہیے. تو اسی حوالے سے میرا یہ ماننا ہے کہ جس وقت نواز شریف صاحب یا ان کی پارٹی ایکسٹینشن کا فیصلہ کر رہی تھی تو اس وقت شاید ان کی نظر میں نیشنل انٹرسٹ پیراماؤنٹ ہوگا اور اس وقت اس بات کو سمجھتے ہوں گے. لیکن آج ان کا جو ہے وہ اس کے حوالے سے یا اسی شخصیت کے حوالے سے ایک بیان بالکل مختلف نظر آتا ہے. تو یہ جو ہمارے یہاں نہیں ہوتی ہے نا کہ کل ہم کچھ بات کرتے ہیں، آج ہم کچھ بات کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک پرابلم ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ میں اس بات کو آج بھی سمجھتا ہوں کہ ایک اور جو ہمارے یہاں اینگل ان تمام ایپیسوڈز کے بعد، اور خاص طور پر شاید آپ نے یاد صادق صاحب کا بھی ذکر کیا، یہ جو ہمارے یہاں انگیج نہیں کرتے ہیں نا غصے میں یا ناراض رہنماؤں کو یا جو اس وقت ناراض ہیں ان کو ہم جب انگیج نہیں کرتے ہیں، پولیٹیکلی انگیج نہیں کرتے ہیں، تو وہاں پھر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے. اگر اجازت ہو ایک کالر کو، جی اجازت ہو ایک کالر کو شامل کرتا ہوں، پھر بات کرتے ہیں اس پر. السلام علیکم. السلام علیکم. ارشد صدیقی بول رہا ہوں لندن سے. جی ارشد صدیقی صاحب کیا حال ہے؟ بس ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے ہارون رضا صاحب کو ویلکم کرتے ہیں. اس ٹی وی پہ آ کے آپ بہت اچھے خیالات پیش کر رہے ہیں سیاسی طور پر، اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میری کال کو چینل پہ لیا ہے. تو سب سے پہلے تو عابد صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں. آپ یونیو کے ہیومن رائٹس کے اسپوک مین بنے ہیں، آپ کو میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو. اچھا، میں اصل میں سیاسی طور پہ ایک دو سوال کرنا چاہتا ہوں ہارون بھائی سے. دیکھیں، ابھی جو سیاسی حالات ہیں پاکستان کے، وہ آپ تو مجھ سے زیادہ جانتے ہیں کہ بہت زیادہ خراب ہے. میرا ایک پوائنٹ یہ تھا کہ جب تک ہماری سیاسی پارٹی اپنے سیاسی اسٹرکچر کو صحیح نہیں کریں گی یا سیاسی طور پر اپنی پارٹی میں جمہوریت لے کے نہیں آئیں گے، یہ سیاسی حالت کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکتے اس ملک کے. ہر پارٹی میں کیا ہوتا ہے، یا تو یہ ایجنسی کے طور پہ کام کیے جاتے ہیں، سب فوج کے انڈر کام کرتے ہیں. جس طرح پی ایس پی ہو گئی، ایم کیو نے بھی فوج کے انڈر میں کام کیا ہے، نون تو ہے ہی ہمیشہ فوج کے انڈر میں کام کیا ہے. جب فوج ان کی میعاد پوری ہو جاتی ہے، جب ہٹانے لگتی ہے تو یہ فوج کو بھی گالیاں دیتے ہیں. یہ لوگ، یہ نہیں ہونا چاہیے. پولیٹکس اگر کرنی ہو تو انڈیپینڈنٹ کریں. اپنی ہر پولیٹیکل جماعت اپنی جماعت میں جمہوریت لے کے آئے. اور یہ وجہ ہے کہ ہمارا جو سیاسی کلچر ہے وہ ہر جماعت کا خراب ہو چکا ہے کہ ون لیڈر ون پارٹی شو ہوتا ہے ہمیشہ. جس طرح ایم کیو میں صرف قائد تحریک کی باتیں سنی جاتی تھیں، اسی طرح پی ایس سی میں صرف مصطفیٰ کمال جو کہتا تھا وہ رائٹ تھا، اور اگر جو دوسرا کوئی کہتا تھا وہ برا مانتے تھے. اسی طرح ایم کیو میں تھا، اسی طرح یہ نواز شریف کے نون میں ہے. دیکھیے صاحب، بہت شکریہ، آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے تو انشاءاللہ اس پر بات کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے کال کی اور سارے اپنے خیالات کا بھی اظہار کیا اور کوسچن بھی کیے. رضا ہارون صاحب، آپ نے دیکھا جس طرح لوگوں کی سوچ ہے اور وہ نظر رکھتے ہیں. بیرون ممالک بھی بیٹھ کر جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ اس پر گہری نظر رکھتے ہیں اور اپنے زیادہ، بلکہ یہاں کے جو پرابلمز ہوتی ہیں وہ ایک سائڈ پر ہوتی ہیں، لیکن پاکستان کے حوالے سے کچھ بھی ہو لازمی وہ بولتے ہیں. تو آپ بات کر رہے تھے، وہ بھی کریں اور اس کو بھی مد نظر رکھیں اپنے سے.
جی نہیں، میں ارشد بھائی کو وعلیکم السلام، میں ان کو جانتا ہوں، وہ بھی طرح بہت سینئر آدمی ہے، یہاں رہ کے پاکستان دل میں دردی رکھتے ہیں، پاکستان کی قیادت میں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں، عملی طور پہ بھی کرتے ہیں. جو باتیں وہ کہہ رہے ہیں وہ کتابی یا تھیوریٹیکل تو بالکل نہیں تھی. ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جماعتوں کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے، ان کی فارمیشن میں جمہوریت ہونی چاہیے، ان کی عہدوں میں جو ہے وہ انتخابات کے ذریعے وہ عہدے تقسیم ہونے چاہیے، چیئرمین سے لے کر بالکل نیچے لیول تک جو QC کا انچارج ہوتا ہے. یہ بالکل درست بات ہے، بدقسمتی سے ایسا ہوتا بھی نہیں ہے. اور اس کی کئی وجوہات ہیں. ہمارے ملک کا climate ہے، صحیح. ہمارے ملک کی سیاست کا ایک انداز ہے، وہاں بہت زیادہ کیونکہ تعلیم عام نہیں ہے، اور بہت سارے اور دیگر مسئلے مسائل ہیں. آئیڈیل سچویشن تو یہ ٹھیک ہے جو ہم نے فرمایا ہے، ایسا ہی صحیح. ہونا چاہیے اور اس سے جمہوریت چلے گی بھولے گی. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں ٹرائبل سسٹم ہے، جاگیردارانہ سسٹم ہے، چودھری ہیں، سردار ہیں، اسی طریقے سے جاگیردار ہیں، ان کی اپنی اپنی جاگیریں ہیں. اگر آپ چند شہروں میں یہ والا سسٹم لے بھی آئیں گے اور ہو بھی جائے گا، مثال کے طور پہ جماعت اسلامی ہے، یہ MQM کا ذکر کیا ہے، ان کو تمام صحیح. عہدے یا ٹکٹ جو ہیں وہ عام لوگوں کو دیے جاتے ہیں. لیکن ایک بالکل ہٹ کی چیز ہوتی ہے. تو لیکن وہ پھر بڑی مخصوص، لیکن ان کی بنیادی بات جو ہے، بیسک تھیوری جو ہے وہ بات کرنے سے زیادہ صحیح. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں، اجازت ہو تو پھر آگے چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام وبرکاتہ. کاظمی بھائی اگر اجازت دیں تو کمنٹ بھی کرنا چاہتا ہوں، سوال بھی ہے. جی جی، کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ نزاکت حسین شاہ ووکنگ سے. آپ کو، آپ کے ویورز اور ارون بھائی کو پیار اور اداب بھرا سلام. جی وعلیکم السلام. وعلیکم السلام رضاکر بھائی، اللہ کا خوش. جمہوریت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور آپ نے ٹاپک رکھا ہے جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے. پلیز اجازت دیجیے گا بھائی. یہ سیاستدانوں نے کھچڑی بنائی ہوئی ہے. جو ایمانداری کی بات ہے، یہ پاکستان سے پیار نہیں کرتے، نہ عوام سے پیار کرتے ہیں. جمہوریت کی باتیں کرنے والی یہ دو جماعتیں، ایک بیکری والے نے بیکری نہیں کھولی تھی ان کی فیملی کی کسی خاتون کے لیے، تو اس کے دام توڑ دیے تھے. جو کچھ انہوں نے سانحہ ماڈل ٹاؤن میں کیا، تو پھر آ کر لوگوں کی بچوں کی ہمدردیاں کرتے ہیں. جو کچھ تھر میں ہوا وہ بھی آپ دیکھتے ہیں. بات یہ ہے کہ عمران کو موقع ملا ہے، ان دونوں پارٹیوں کو اس نے ٹنگا ڈالا ہے. ٹنگا ڈالنا آسان بات نہیں ہے، پنجابی میں ہم ٹنگا کہتے ہیں. آپ اس کو چانس دیں. آپ نے 3 باریاں لگائی ہیں. اس نے کہا تھا کہ جب آپ کے انٹرسٹ کی بات ہو تو آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں. کہاں یہ دیکھو کتنی بڑی بغیرتی کی بات ہے. معاف کیجئے گا، میں ریکٹیفائی کروں گا. آپ پاکستان کو ماں دھرتی کہتے ہیں، ماں کی پاکٹ سے شام کو پیسے بھی نکال لیتے ہیں. بھائی سیاسی جماعتوں کو چاہیے پارلیمنٹ میں جائیں اور قانون سازی کریں. ارون بھائی ان کو بولیں کہ قانون سازی کرو. جس آدمی کے بیرون ممالک اثاثے ہوں وہ پاکستان میں سیاست نہیں کر سکتا. جب ہماری باری آئی تو یہ کہتے ہیں یہ ابر چیز ہے، یہ ادھر سیاست نہیں کر سکتا کیونکہ اس کے پاس ڈیول نیشنلٹی ہے، یہ باہر کا آدمی ہے. ہمارے پیسوں سے آپ کا پیار ہے، ابر چیز کے پیسوں سے آپ کا پیار اور ہم سے نفرت. یہ سب آتی کے دان کھانے کے اور دکھانے کے. اور میں کشمیری ہوں، کشمیر کے حوالے سے کشمیری پاکستانی ہوں، تو ایک بات کہہ کر ختم کروں گا. کل خواجہ آصف کو میں نے سنا وہ کشمیر کی بات. بھائی کارگل آپ کو مشرف صاحب نے لے کر دیا تھا. آپ نے سینکڑوں کی تعداد میں پاکستانی جوان شہید کرائے. اگر آپ مرد ہوتے نواز شریف تو اس وقت کھڑے ہو جاتے. امریکہ کو کہتا ہم ڈرتے نہیں ہیں. ایاز صادق کہتا ہے انہوں نے ایسے کر دیا، گھٹنے ٹیک دی. اور گھٹنے تو آپ نے ٹیکے تھے کلنٹن کے سامنے. ایک گول پر آپ نے فوجی شہید کرائے اور کارگل لیا ہوا واپس کیا تھا. اگر یہ مرد ہوتا اس وقت کہتا میں نہیں کارگل سے نکلوں گا. بلیک میل کرتے، سودے بازی کرتے، کشمیر کی باتیں کرنے والے. پھر آپ نے مولانا فضل الرحمان کو نمائندہ لگایا جس کو آج پے نہیں آتی. ٹھیک ہے، وہ اس کے پاس ایک یلو آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے تو اس پر بات کریں گے. دراصل رضا بھائی مسئلہ یہ ہے کہ بہت زیادہ جذباتی ہو جاتی ہے ہماری عوام، تو جذبات میں آ کر تو پھر اصل جو مقصد ہوتا ہے اس سے پیچھے. جی لیکن باتیں بہت اچھی کی ہیں انہوں نے. جی باتیں بہت اچھی. جی اور یہی ہر بندے کی یہاں سوچ یہی ہے. جب سنتے ہیں نا تو جو سوچ سمجھ رکھتا ہے پڑھے لکھے لوگ ہیں. کشمیر کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، بربریت ہو رہی ہے، تو اس پہ جذبات تو ابھرنے چاہیے، تو بالکل ٹھیک بات ہے. اور جو انہوں نے بتایا کہ جس طریقے سے عمران خان صاحب کو موقع ملا ہے تو ان کو پورے 5 سال کا موقع ملنا چاہیے. ان کو آپ سروس کرنے دیں جو وہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہیں پہ میرا ماننا یہ ہے کہ دیکھیے جو کچھ بھی آپ کریں
عمران خان صاحب کو جب 5 سال کے لیے پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیا گیا تب ان کا کام، ان کی پرائم رسپانسبلٹی جو ہے، جو پاکستان کا آئین ان پہ لگاتا ہے، وہ یہ لگاتا ہے کہ پاکستان کے عوام کے دکھ درد کا خیال کریں، ان جی کے بالکل بنیادی حقوق بحال کریں، ان کو سروس پرووائڈ کریں، تعلیم، صحت، امن و امان کی، سیکیورٹی کی، لائف اور پراپرٹی کی، ان کے لیے تمام چیزوں کو مہیا کریں۔ دو پارٹیوں کو ختم کرنا یا زندہ کرنا یہ وزیر اعظم کا کام نہیں ہے۔ اگر وہ اس میں انگیج ہو جائیں گے ہوں تو ان کا بہت اہم ٹائم ہے، ان کی بہت اہمیت ان کے وقت کی وہ یہاں ضائع ہوتی ہے۔ بالکل ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہونا ہے، جو بھی کرپشن کے الزامات ہیں یا دیگر الزامات ہیں، وہ عدالتوں میں ان کو بھگتنے دیں، اداروں کو ان کا احتساب کرنے دیں۔ عمران خان صاحب حکومت کریں جس کام کے لیے ان کو منتخب کیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کے ہوں پاس آلریڈی ٹائم کم رہ گیا ہے، 2.5-3 سال سمجھے نکل گئے، اب ان کے پاس ڈیڑھ دو سوا 2 سال رہ گئے جس میں ان کو پرفارمنس کرنی ہے۔ تو میرا تو مشورہ ان کو یہ ہوگا کہ وہ ملکی حالات کے اندر جو مہنگائی ہے، جو بے روزگاری ہے، جو معیشت پوری دنیا کی خراب ہوئی ہے کرونا کو لے کر، وہی حال پاکستان کا بھی خراب ہے۔ ان کی کنسنٹریشن میں سمجھتا ہوں خان صاحب کی ایک عام آدمی کے مسائل کے حل کی طرف بھی ہونی چاہیے، کشمیر کی طرف بھی ہونی چاہیے۔ ان تمام چیزوں کو، ان تمام لوگوں کو اداروں کے اور عدالتوں کے حوالے کر کے انصاف اور سزا اور جزا کا سسٹم عدالتوں میں چھوڑ دینا چاہیے۔ لیکن جب باہر بھاگ جاتے ہیں تو پھر کیا کریں؟ اب یہ بڑا کوشچن مارک ہے، بھاگ جاتے ہیں تو جیل میں تھے نواز شریف صاحب۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے، میں نہیں کہتا، کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ بھی ایک این آر او ہے، ہوں کہ اس این آر جس کے تحت او باہر دیا بھیجا گیا ہے۔ گیا۔ اور میں نہیں کہتا، لیکن بعض لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ یہ این آر او ہے، نواز شریف صاحب کو پہلا کہ ان کو لندن آنے دے، بات کے کیسے آئے؟ ہوں بالکل صحیح۔ ایک کالر کو شامل کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام میں مس علی ہوں، لندن سے بات کر رہی ہوں۔ ابھی جو کالر آئے تھے میں 100% بلکہ 2000% ان سے ایگریڈ ہوں۔ صرف ایک لفظ چند جملے کہنا چاہتی ہوں، زیادہ نہیں، کہ یہ نواز شریف ہوں یا کوئی بھی ہو، یہ سارے کے سارے پاکستان کو توڑنے کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کو چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں بانٹنا چاہتے ہیں اور اسی لیے یہ باہر نکلے ہیں۔ اور کیا نام ہے، اور اب جو ہے ان کا ٹارگٹ ہماری پاک فوج ہے، اس کو گندا کرنا، کیونکہ ہمارے پاکستان میں ہماری فوج جو ہے سب سے زیادہ مضبوط ہے، تو یہ اس کے پیچھے ہیں۔ یہ اللہ ان کو غارت کرے، خدا ان کو غارت کر دے۔ اللہ حافظ۔ بہت شکریہ بہن۔ یہ دیکھ لیں، یہ جذبات ہیں لوگوں کے۔ رضا دیکھیں ارون بھائی۔ ایک بات آپ سے کہوں کہ دیکھیں پاکستان کی ریاست ابھی اتنی کمزور نہیں ہے کہ ایک آدمی یا ایک فرد یا ایک رہنما جو اس کو ہلا دے۔ پاکستان کی فوج تو، میری بہن نے بالکل صحیح بات کی، ان کی کنسرن کو دل و جان سے عزت احترام کرتے ہوئے ان کو یہ یقین بھی دلاؤں گا کہ کسی بھی ملک کی ریاست، پاکستان کی ریاست اتنی کمزور نہیں ہے کہ کوئی ایک فرد ان سے باہر بیٹھ کے اس کو ہلا دے گا، یا ہماری خاص طور پہ پاکستانی فوج ایسی کمزور فوج تو نہیں ہے کہ پھر تو ایک فرد باہر بیٹھے گا اور وہ نہیں، کچھ نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ پاکستان کو پاکستان بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے، اس کے رحم اور اس کے کرم کی وجہ سے پاکستان وجود میں آیا تھا، اسلام کے نام پر بنا ہوا یہ ملک ہے، تو اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی پھر اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑیں۔ ہمارا کام یہ کہ ہم کوشش کریں، اپنے ملک کے ساتھ محبت کریں۔ ایک بات اور میں کہہ دوں آپ سے، ایک بات ہوئی تھی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے جی کہ جو ہمارے نزاکت بھائی نے کی تھی، وہ تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کرنا بہت ضروری ہے کہ دیکھیں صادق خان ہے نا، لندن کے میئر ہیں، جی اور اسی طریقے سے ساجد جاوید صاحب تھے، وہ ہوم سیکرٹری بھی رہے، چانسلر بھی رہے، یہ دونوں پاکستانی نژاد ہیں۔ اسی طرح وہ ہیں خاتون ہے، کیا نام ہے ان کا، کنزرویٹو کی جو ہیں، وارسی، ہاؤس آف لارڈس کی ممبر بھی ہیں اور ایم پی بھی رہی ہیں، وہ ماریا ہیں، وارسی کی بات۔ نہیں واسطی ہماریاں نہیں ہے، ان کا نام نہیں آ رہا، یہ واسطی ہے۔ تو وہ یہ سب لوگ پاکستانی نژاد ہیں نا، ان کے پاکستان میں گھر بھی ہوں گے، لیکن یہاں کی پولیٹکس میں جب وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں تو یہاں ان کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے، ان کو اجازت دی جاتی ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ کے اثاثے باہر ہیں یا آپ کے پاس ڈیول نیشنلٹی ہے یا تو آپ کی کوئی حب الوطنی مشکوک ہو جاتی ہے، نہیں ایسا نہیں ہے۔ مثال آپ کے سامنے میں ابھی جو اس وقت یہاں چانسلر ہیں وہ رشی سناک ہیں، وہ انڈین نژاد ہیں،
इसी तरीके से और बहुत सी मिसालें आप दे सकते हैं जिसके अंदर आपको ये बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि नहीं, ये क्राइटेरिया नहीं है। और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले ज्यादातर जो लोग हैं वो ऐसे नहीं थे कि जो ड्यूल नेशनल थे या उनका इंटरेस्ट मुल्क से बाहर था या नहीं था। तो ये थोड़ा सा हमें फर्क रखना चाहिए अपनी गुफ्तगू में। ठीक है, एक और कॉलर को शामिल करता हूँ, फिर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है, मैनचेस्टर से बात कर रहा हूँ। जी अली साहब क्या कहेंगे? भाई साहब मैं ये कह रहा हूँ ना कि इमरान खान को अल्लाह ताला ने मौका दिया इतने सालों के बाद, और हर किस्म का हर उन्होंने इस्तेमाल किया, वो वज़ीर आज़म बन गया। ठीक है, जब वो वज़ीर आज़म बन गया तो मुल्क में इतनी सारी मसाइल है बहुत ज्यादा। तो अगर ये रद्दारी के सर्टिफिकेट ये लोग बंद कर दे और मुल्क की जो प्रॉब्लम्स है उस पे फोकस कर दे तो इंशाल्लाह मुल्क बहुत आगे चला जाएगा। क्योंकि जो हमारी आसपास के जो पड़ोसी है, हमसाई है, बहुत सारे ममालिक है, वो बहुत आगे चली गई है तरक्की में और हर चीज में। तो प्लीज हम सब भाई है, हमारी सारी सूबे जो भी है, बलूचिस्तान, सिंध, KPK, गिलगित बल्तिस्तान, हम सब भाई है। किसी को ये नहीं कहना चाहिए कि ये गद्दार है, ये नहीं है, हम सब पाकिस्तानी है। यही मेरा मैसेज था। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़। रज़ा हारून भाई, एक बात, क्योंकि मैंने अपना जो जिस तरह बात करनी है हमने पूरी बात इस वजह से कि हमारी जो पहली तकरीर थी साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की, उस पर बात हुई है, लोगों ने, कॉलर्स ने भी हिस्सा लिया है। अभी मैं कराची में जो वाक़या हुआ था, जो अपोजिशन के दूसरा जलसा था, उसमें कैप्टन सफदर के हवाले से, एक तो मज़ार कायद पर जो कुछ उन्होंने किया उस पर आपने बताना है क्या होना चाहिए था, उनको ऐसा करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था। दूसरा उनके साथ जो कुछ हुआ उस पर भी बात करनी है। जी एक तो करेक्ट करने, बैरिस्टर सईदा वारसी हैं वो जिनका हम नाम ले रहे थे, सईदा वारसी, लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब भी हैं इसी तरीके से। ये चंद बड़े नाम हैं। अच्छा, जो आप बात कर रहे हैं, देखें जो कराची में वाक़या हुआ, नंबर एक तो गैर मुनासिब था सदर साहब को, कैप्टन सदर साहब को कायद आज़म के मज़ार पे अंदरूनी हिस्से में, कायद आज़म के मज़ार का आउटर कॉर्डन है, फिर आउटर कॉर्डन के बाद जब आप अंदर जाते हैं वो खसूसी इजाज़त लेकर आप जाते हैं, और अंदर जाने में भी आप जालियों के बाहर होते हैं, लेकिन कोई उनको खास किसी की इजाज़त दी गई जो कि नहीं देनी चाहिए थी। VVIP ट्रीटमेंट कायद आज़म के मज़ार पे नहीं होनी चाहिए, वहाँ सिर्फ कायद आज़म VVIP हैं। उनको अंदर खड़ा किया गया बिल्कुल, और वहां पे उन्होंने फिर नारेबाजी की, वो इंतहाई मैं समझता हूँ गैर मुनासिब था। उनको जरूरत इस बात की थी कि जब इस बात को उठा लिया गया और जलसे से पहले बहुत ज्यादा शोर हुआ, तो अच्छा तरीका ये होता कि वो खुद ही इस पे माजरत कर लेते, बिल्कुल, तो बात खत्म हो जाती कि भाई वो। लेकिन हुआ ये कि उसके बाद उस इशू को लेकर जो रात भर वहां कार्रवाई चलती थी जलसे के बाद, वो बड़ी मजा का खेज है जो इत्तलात आ रही है। ये मैंने अब तक जो है वो जितनी सियासत की है या देखा है, मैंने कभी ये नहीं सुना, मुबैना तौर पे भी ये नहीं सुना कि किसी सूबे के IG को जो है वो एबडक्ट कर दिया जाए, और फिर एबडक्ट करके उससे आप इंतहाई मामूली काम लें। एक IG लेवल के बंदे से आप इतना मामूली काम लें कि आप एक थाने के अंदर एक SHO से FIR कटवाएं। आबिद भाई इतने तजुर्बेकार आदमी हो, आप बताएं FIR कटवाना IG का काम है? वो तो हेड मोरल काट लेता है। वो तो कोई आप उस तरीके कर रहे हो तो बहुत सादा आसान है, लेकिन मुझे समझ में नहीं है कि रज़ा भाई इस पर बात करते हैं, कॉलर को शामिल करता हूँ, फिर इसी पर बात करेंगे यहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम कासिम भाई, या अलैकुम मदद। जी वालेकुम सलाम जनाब। कासिम भाई अगर इजाज़त दें तो जी मेरी आवाज़ आ रही है? अभी ठीक है। अच्छा, मैं रज़ा हारून भाई से मेरा एक सवाल है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं पूछ लूँ। मुझे नहीं पता ये किस पार्टी से हैं या कहाँ से हैं, मैं अभी थोड़ी देर हुई है इनकी बातें सुन रहा हूँ। तो सवाल मेरा ये है कासिम भाई कि मेरा तल्लक रियासत जम्मू कश्मीर से है जी। तो अगर हम रियासत के बशिंदे कश्मीरी, अगर हम दोनों मुल्कों से आज़ादी की बात करते हैं, रियासत की खुद मुख्तारी की बात करते हैं, या हम दोनों मुल्कों से ये मुतालबा करते हैं कि हमारी जो सरजमीन है 85,000 मुरब्बा मील, तो ये हमें हमारे हवाले की जाए, तो इसमें मुल्क पाकिस्तान या मुल्क हिंदुस्तान का क्या नुकसान करते हैं हम? तो क्यों हमें दोनों मुल्क, दोनों तरफ से, मैं एक की बात नहीं करता, दोनों कहते हैं कि ये गद्दार हैं, ये मुल्क से दुश्मनी करते हैं। अगर हम अपनी आज़ादी की बात करें तो इसमें कौन सी ऐसी गलती है जो हम मुल्क पाकिस्तान या हिंदुस्तान से?
اس کوسچن کو رکھتے ہیں, ہم بات کریں گے اس پر. جی آپ بات کر رہے تھے آئی جی صاحب کی, تو یہ پھر کیا چکر ہے آئی جی کا, جو کہ آئی جی کو اغوا کیا گیا اور یہ کیا گیا سارا, یہ اس بارے میں پھر آپ بہتر بتا سکتے ہیں ہمارے سننے دیکھنے والوں کو. میں تو جی جو بڑے حیران کی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ جو تشویشناک بات تھی کہ ایک روز بعد پھر تمام لوگوں نے چھٹی کی درخواستیں دے دی, اور وہ چھٹی کی درخواستیں دینے سے پہلے اگر تو وہ واقعہ جو کہ ابھی تک مبینہ ہے اس پہ تحقیقات ہو رہی ہیں, اگر وہ مبینہ واقعہ ہوا تھا تو آئی جی صاحب کو اگر کسی نے ابڈکٹ کر ہی لیا تو ان کا کام شکایت کرنا, چھٹی کی درخواست دینا تھوڑی ہے, ان کا کام ایف آئی آر کاٹنا ہے. بالکل اغوا کاروں کے خلاف ایک ایف آئی آر کاٹتے ہیں, پریس کانفرنس کرتے ہیں, میڈیا کو آگے بتاتے ہیں, چیف منسٹر کو بتاتے ہیں, پرائم منسٹر کو براہ راست جواب دیں, 22 گریڈ کے افسر ہیں ان کو بتاتے ہیں. رضا بھائی آپ کو بھی پتا ہے کہ آئی جی ویسے روڈ پر تو نہیں بیٹھا ہوتا کہ بندے اٹھا کر لے جائیں, اس سے ملنے کے لیے باقاعدہ طور پر ایک پروسیس ہے, وہ جایا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کون مل رہا ہے, کیا ہے, ہر چیز پروسیس کے تحت ہوتی ہے, پھر آئی جی سے ملاقات ہوتی ہے, بات تو بات کی بات ہے. ایگزیکٹلی. اب اس کے بعد یہ تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ میں تو کہہ رہا ہوں مبینہ طور پہ, اسی لیے میں نے کہا اگر وہ ہوا بھی ہے تو ان کو ایف آئی آر کاٹنی چاہیے تھی. بھائی آپ کا کام ایف آئی آر کرنا ہے نا, آپ تو پولیس والے آپ سے زیادہ. اچھا دوسری بات ہے کہ پھر انہوں نے دی چھٹی کی درخواست, اس درخواست میں کسی واقعے کا ذکر نہیں. میں نے اب تک آئی جی سندھ کی کوئی تحریری درخواست نہیں دیکھی جس میں وہ اس بات کی شکایت کر رہا ہوں. میں نے اب تک آئی جی سندھ کی کوئی ایف آئی آر نہیں دیکھی. یہ ساری کی ساری انکوائری ہو رہی ہے چھٹی کی درخواست پہ, ان کو چھٹی دینی چاہیے کہ نہیں دینی چاہیے. اس کے علاوہ مجھے اس کے اندر اور کوئی ایسی کانکریٹ چیز, دیکھیں بنیاد کسی بھی تحقیقات کی واقعے کی تحریری شکایت یا تحریری رپورٹ ہوتی ہے, اس میں تو ہے ہی نہیں, اویلیبل ہی نہیں ہے, کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. ہاں مبینہ طور پہ اس کا تذکرہ ضرور ہے, مبینہ طور پہ چیف منسٹر صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں, اور خاص طور پہ بلاول زرداری صاحب نے آ کر پریس کانفرنس میں یہ بات کی. تو یہ مبینہ طور پہ باتیں ہیں جب تک اس کی تحقیقات سامنے نہیں, لیکن بہت تشویشناک ہے. دو ادارے اگر ایک دوسرے کے سامنے اس طرح کھڑے ہو جائیں کہ ایک ادارے کے سربراہ کو آپ ایبڈکٹ کر کے لے جائیں, تو یہ بہت انتہائی تشویشناک بات ہے. ونس اگین یہ نیشنل لوکل کنزمپشن میں تو شاید عام سی بات ہوتی ہے, لیکن بین الاقوامی دنیا میں لندن میں بیٹھے ہوئے کسی گورے سے آپ یہ بات کریں, آپ کسی برٹش ایم پی کے پاس بولے بھائی ہمارے ملک میں, وہ کرسی سے کھڑا ہو جائے گا, تو بولے گا کیا ہو رہا ہے, پوری جیپ کو اٹھا کے لے گیا. اتنی حیرانگی کی بات ہے. تو اچھا دوسری بات ہے, آپ کے جو کالر آئے تھے انہوں نے ایک بات کی ہے, ان کو میں بتا دوں کہ جو وہ بات کر رہے ہیں اس کو کہا جاتا ہے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن. یہی یونائٹڈ نیشن کی قرارداد ہے. یونائٹڈ نیشن کی قرارداد میں یہ نہیں کہا گیا ہے کہ جموں و کشمیر جو پاکستان کا حصہ ہو جائے گا یا وہ ہندوستان کا حصہ ہو جائے گا. اس میں یہی کہا گیا ہے کہ کشمیر کے لوگوں کو استصواب رائے, پلیبیسائٹ, ریفرینڈم, اس کے ذریعے اپنی آزادی اظہار حق دیا جائے, جس کے بعد وہ طے کر سکیں آیا وہ ایک آزاد ریاست بننا چاہتے ہیں, پاکستان کے ساتھ علاقہ چاہتے ہیں, ہندوستان. یہ طے کشمیر کے لوگوں نے کرنا ہے, یہ رائٹ انہی کا ہے, رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن. یہ اقوام متحدہ کشمیر کے لوگوں کو دے چکا ہے. اب اس کے لیے استصواب رائے ہونا ضروری ہے. نہ وہ پاکستان میں ہو پا رہا ہے نہ وہ بھارت میں ہو پا رہا ہے, اس لیے کہ یہ ڈسپیوٹڈ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سوال کا جواب اقوام متحدہ کے پاس ہے, اس کی قرارداد میں آلریڈی موجود ہے. بالکل صحیح ہے. ایک کالر کو شامل کرتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں. السلام علیکم صاحب, میرا جی آپ کی آواز کم آ رہی ہے, ذرا کی طرف تھا. اوکے ویل ڈن, آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ اٹھایا ہے. اللہ حافظ. بہت شکریہ جی. جی رضا بھائی, ظاہر ہے لوگ بیش بار جو کوسچن کرنا چاہ رہے ہیں آپ پہلے ہی جواب دے دیتے ہیں, تو وہ پھر کال تو کرتے ہیں لیکن پھر وہ کہتے ہیں بہت اچھا آپ نے دے دیا جواب. جی دوسری بات ہمیں ایک بات اور بہت امپورٹنٹ ہے کرنا تھا کہ ہم جتنا بھی ایک اور کالر کو اگر شامل کر لیتا ہوں تو پھر چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کشمیر کے حوالے سے ایک بات کرنی ہے, نزاکت شاہ معذرت چاہتا ہوں. کشمیریوں کے ساتھ پاکستانی سیاستدانوں نے اور خود کشمیری سیل سے ان لوگوں نے آزادی کے نام پر کھایا. بھائی اسٹریٹجی چینج کریں. 73 سال سے آپ یہ راستہ اختیار کیے ہوئے ہیں. انڈیا کو چھوڑ کر آپ کے پاس لوگ آئیں گے, آپ کی سائڈ دیں گے, آپ کے پاس دکھانے کے لیے کیا ہے. آپ خود ایک غریب ملک ہیں. پاکستان کو اکنامکلی اسٹرانگ کریں, سیاست کو اسٹرانگ کریں.
दुनिया को अपने साथ लगाएं जो आपके इस्लामी ममालिक हैं, फिर जाकर इस पर बात होगी। क्या यूनाइटेड नेशन आपको कश्मीर देगा? नेवर। ये ट्रक की बत्ती वाली बात है, कभी नहीं होगा। वो कभी भी नहीं कश्मीर को आजाद देखना चाहते, क्योंकि असला कौन कहाँ फरोख्त करेंगे? अब अगर हम मुसलमान बेवकूफ उनका असला ना खरीदे हैं तो उनकी फैक्ट्रियां कैसे चलें? असले का कारोबार कैसे चले? क्या यूरोप आपस में लड़ता है? ये सब तकरारे की बातें हैं। कश्मीर कश्मीरियों ने और पाकिस्तानियों ने इकट्ठे होकर लेना है। जब तक पाकिस्तान इकोनॉमिकली स्ट्रांग नहीं होगा, दुनिया की सुपर पावर नहीं बनेगी, कश्मीर तब तक आजाद नहीं होगा। नारों से नहीं आजाद होता। आप नारे लगाने के लिए लंदन आते हैं, बैनर आपके उर्दू में लिखे होते हैं। भाई मौलाना फजल रहमान को नुमाइंदगी के लिए छोड़ा, उसने कश्मीर के लिए क्या किया? क्या ये सियासतदान कश्मीर के साथ बुखलत से एक ऐसे आदमी को नुमाइंदा चुना जिसको ABC भी नहीं आती? कश्मीरियों से पाकिस्तानी सियासतदानों ने, अवाम ने नहीं, आर्मी ने नहीं, सियासतदानों ने धोखा किया। आपने करोड़ों रुपया कश्मीर फंड से खुद किया, उसकी भी तहकीकात होनी चाहिए। थैंक यू अरुण भाई, थैंक यू काज़मी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अरुण भाई देख लें कि जो चीज़ हम यहाँ नहीं कहना चाहते, ज़ाहिर लोगों के जज्बात हैं, उन्होंने कहना होता है, कॉलर्स हैं, उन्हें हम रोक नहीं सकते। तो आपने सुन लिया है जज्बात, कर रहे हैं वो, लेकिन कश्मीर का फैसला कश्मीरियों ने करना है। आप किसी और पे, और अक़वाम मुत्तहिदा ने कुछ नहीं करना। अक़वाम मुत्तहिदा की एक करारदाद है, आप जानते हैं अमित भाई, जिसमें कि प्लेबिसाइड होना है। ये बाकायदा एक इलेक्शन रेफरेंडम के जरिए इस चीज को तय होना है, और यही तरीका है। कोई जंग नहीं हो सकती इसके ऊपर, और होनी भी नहीं चाहिए। जब एक करारदाद मौजूद है तो जो सुपर ताकतें हैं या अक़वाम मुत्तहिदा, उनको बैठ के इस मसले को हल करना चाहिए। ये फैसला कश्मीर के लोगों ने करना है, कश्मीर का मुस्तकबिल क्या हो। अब जो बलूचिस्तान में जलसा हुआ है, उसमें एक और जलसे में जो अपोजिशन का था, उसमें कोई ना कोई नई बात होती रही है जिसकी वजह से वो मौजूद बहस बना रहा है। मेरा ख्याल है ये भी कोई प्लानिंग का हिस्सा ही मुझे लग रहा है। तो वहाँ जो बलूचिस्तान में एक बलूचिस्तान की आज़ादी का नारा लगा है और कि आज़ाद रियासत होनी चाहिए, तो उस पर किसी ने अपोजिशन से उसकी मज़म्मत भी नहीं की। तो उस सिलसिले में आप क्या कहेंगे? नहीं, मेरे ख्याल में वो अवैस दुरानी साहब ने वो बात की थी, और उसके बाद उन्होंने, मैंने खुद बताया, हम मीर साहब से उन्होंने उसकी वजाहत भी करी। उन्होंने कहा कि मेरा ये मतलब नहीं था, मैं कुछ और कहना चाह रहा था, स्लिप ऑफ द टंग हो गई। तो उस पर उन्होंने अपने मतलब क्लैरिफिकेशन वजाहत तो दे चुकी। अच्छा, तो मैं नहीं समझता कि उनका ये नारा हो सकता है कि वो, उनका बलूचिस्तान से ताल्लुक भी नहीं है। हमेशा वो कराची, सिंध, शाह नूरानी, अल्लामा शाह नूरानी साहब के साहबजादे हैं, तो बड़ा एक सैयद घराना है, उलमा का घराना है। तो मैं नहीं समझता, इतना हमें देना चाहिए, शक्ति गुंजाइश देनी चाहिए कि स्लिप ऑफ टंग हो गया होगा। मैं नहीं समझता कि वो संजीदगी से या वो ये बात करना चाहते थे। लेकिन वो एक पॉइंट तो मिल जाता है ना इंडियन चैनल में, अगर देखें आप तो वो तो फिर ज़ाहिर है वो कहते हैं जी ये तो अपोजिशन ने लगा दिया नारा, और सारे शायद देखा हो आपने, हमने तो देखा है कि किस कदर इस बयान को जो ये बाद में करते हैं, तरदीद कर देते हैं, उसको नहीं लेते, लेकिन यह है कि जो निकल जाती है बात उसको तो बार बार चलाते हैं वो। जी हाँ, तो आप तो इंडिया से क्या एक्सपेक्टेड है? मैं तो इंडिया के चैनल देखता ही नहीं हूँ। काम अपना ब्लड प्रेशर राइज करने क्या होता है? इंडिया कुछ भी बोलता है। इंडिया तो रोजाना आपके लिए कुछ ना कुछ बोलेगा। इंडिया आपकी तारीफ करेगा क्यों? इंडिया आपके अच्छे काम बताएगा क्यों? आपके अच्छे काम भी तो होते हैं ना दिन में 10, वो तो नहीं दिखाता होगा। तो मैं तो इंडियन चैनल देखता ही नहीं है। वो कौन सा इतना बड़ा क्रेडिबल, कौन सी खबरें होती हैं, कौन से अजीब अजीब किस्म के एंकर हैं। कभी कभी सोशल मीडिया पे देखता हूँ जाहिलों की तरह चीख चिल्ला रहे होते हैं। उनके प्रोग्राम देखने की मैं तो नहीं समझता कोई जरूरत है। उधर से कौन सी खबरें मिलनी है आपको, सिवाय इसके कि अपना ब्लड प्रेशर आपने नहीं रखना है, सिवाय इसके। और पाकिस्तान के लोग भी नहीं देखते हैं, बाय द वे पाकिस्तान में तो चैनल दिखाए नहीं जाते। ये तो वही लोग हैं जो बड़े शौक से किसी तरीके से सैटेलाइट पे जाके इसको देखते हैं। पाकिस्तान में कहाँ दिखाए जाते हैं? हमको कब से फिक्र हो गई है अभी कि इंडिया का चैनल क्या दिखा रहे हैं? वो कोई आपका दोस्त मुल्क है, वो आपकी कोई तारीफ करेगा, आप इस उम्मीद पे देखते हैं क्या? नहीं भाई, उसने तो आपकी अच्छी खबरों को भी खराब बताना है और खराब खबरों को तो और बड़ा चला के बयान करना है। इग्नोर, सोचे ही नहीं, देखे ही नहीं, अपने ब्लड प्रेशर को क्यों हाई करते हैं? मैं तो नहीं देखता। बिल्कुल सही। एक चलें, ये मैसेज आपकी तरफ से ठीक है कि उसको देखे ही ना है। एक कॉलर को शामिल करता फिर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने बात करनी है जी जी। अब जो इंडियन मीडिया की बात कर रहे हैं, उस इंडियन मीडिया को तो अपने मुल्क में उसको तो फेक न्यूज कहा जाता है, तो आप हम इतना सीरियस क्यों लेते हैं? ठीक है,
وہ صرف اپنا کام پورا کرتے ہیں مسلمانوں پہ باتیں کر کے یا تو یا پاکستان پہ. ان کو اپنے ملک میں کوئی سیریس لیتا ہی نہیں ہے, وہ فیک نیوز کہتے ہیں. بالکل ٹھیک, زبردست. میاں چلو صاحب یہ بھی آپ کا موقف ایک اچھا پوائنٹ مل گیا ہمارے دیکھنے سننے والوں کو. جی اچھا, دوسرا یہ بتائیے کہ رضا ہارون بھائی کہ ایاز صادق صاحب نے جو اسمبلی میں بیان دیا ہے, کیا وہ بھی اسی طرح ہو گیا ہے, ویسے ہی بات نکل گئی ہے ان کے منہ سے, یا سوچی سمجھی کوئی بات ہے؟ نہیں, میں ان کو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دوں گا, اور اگر کوئی ایسی بات ہے جو اتنی سنجیدہ تھی تو یہ دیکھیں نا, اس دن جب یہ بات اسمبلی میں ہوئی ہے تو اسپیکر صاحب بھی موجود تھے اسمبلی میں, اور ممبران بھی تھے, کسی نے کوئی نوٹس ہی نہیں لیا. وہ تو روانی میں ایک بات ہو کے نکل گئی نا, اسپیکر نے اس کو کارروائی سے حذف کیا. یہ تو ایک روز بعد وہی جب انڈیا کی چینل نے اس کو بہت زیادہ بڑھایا چڑھایا اٹھا کے دکھایا. میں سمجھتا ہوں کہ ایاز صادق صاحب جتنی سنجیدہ آدمی ہیں, سابق اسپیکر ہیں اور بہت ہی ڈگنیفائڈ آدمی ہیں, ان کو ایسی غیر مناسب بات غیر مناسب انداز میں نہیں کرنی چاہیے تھی. نہ کرتے تو اچھا ہوتا. اور اب بھی اگر کر بھی ہے اور اس میں سے کچھ غلط معنی نکالے جا رہے ہیں تو فرض یہ بنتا ہے کہ اس میں معذرت کر کے جو ہے, لیکن انہوں نے ابھی تک کوئی معذرت نہیں کی. میں نہیں سمجھتا کہ غداری کا سرٹیفکیٹ اس چیز سے بانٹنے چاہیے. لیکن ابھی تک کوئی معذرت نہیں آئی رضا بھائی ان کی طرف سے. یہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ جتنے سنجیدہ شخص ہیں وہ, ان کو چاہیے کہ ایک بیان سے, اگر کسی کے بیان سے بے شک انہوں نے گڈ فیتھ میں دیا ہو, لیکن اس کی غلط کونوٹیشن دی جا رہی ہے, غلط مطلب دیا جا رہا ہے, غلط انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے, تو اس کو درست کرنے کے لیے انسان اس کی معذرت کر لیتا ہے, اس کی وضاحت نہیں پیش کرتا, معذرت کر کے بات کو ختم کرتا ہے. یہ بھی بڑے ہونے کی نشانی ہے. میری تو ایاز صادق بھائی سے ریکویسٹ ہوگی کہ وہ اس بات کو بجائے اس کے کہ کھینچیں اور اس کی وضاحت پیش کریں, وضاحت پیش کرنے میں پھر غلطی کر جائیں گے. بہرحال وہ غیر مناسب بات تھی, نہیں ہونی چاہیے تھی, اس طرح نہیں کرنی چاہیے تھی. اب اس کے جتنے بھی معنی نکالتے رہیں گے, وہ ڈیمیج ہونا تھا وہ ہو گیا. تو ڈیمیج کنٹرول کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ انکنڈیشنل اپالوجی کر لیں, پاکستان کے لوگوں سے کرنے کے لیے کس بھی نہیں کر سکتے, تو اتنا کہہ دیں گے بھائی جن پاکستان کے لوگوں کا اس بات سے دل دکھا ہے میں ان سے معذرت کرتا ہوں. دیکھیں آپ بھی ایم عہدوں پر رہے ہیں, وہاں آئی ٹی منسٹر بھی رہے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے جب نیشنل سیکورٹی کی کوئی بھی اس قسم کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس کے لیے باقاعدہ طور پر پہلے ایک الفیہ اقرار ہوتا ہے کہ کوئی بھی بات ہو اپنے گھر والوں سے بھی آپ نے ڈسکس نہیں کرنی, جو اندر ہم نے کرنی ہے باتیں, تو وہ بھی ایک حلف ہوتا ہے. تو اگر وہ اندر کی باتیں جا کر پھر اس طرح اسمبلی فلور پر کریں گے تو وہ بھی حلف کی خلاف ورزی ہوتی ہے نا پھر. ہاں بالکل ہوتی ہے, نہیں کرنی چاہیے. میں تو کہہ رہا ہوں غیر مناسب بات ہے. پھر ان کیمرہ بریفنگ کی کسی بھی طرح کی تفصیل, چاہے وہ شیخ رشید دیں, فواد چودھری دیں, ایاز صادق دیں, یا کبھی بھی آ کر یہ بات کرے, وہ غلط ہے, نہیں کرنی چاہیے. آپ نے صحیح کہا, آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے, پھر نیشنل سیکورٹی کے معاملات ہیں, نہیں کرنے چاہیے. تو یہ تو وہ پھر سنجیدہ جیسے اور کوئی ہو جو روزانہ یہ رنگیلا پنا کر رہا ہو, مسخرہ پن کرتا ہو, تو آدمی چھوڑ بھی دیتا ہے کہ تمہیں رنگیلے کے مسخرے کا تو کام ہی یہی ہے پھیلانا. لیکن ایاز صادق جیسا سنجیدہ آدمی, سیریس آدمی, جب ایسی بات کرے تو ایک پرسنل سلوک ہوتا ہے یار ان سے کیوں نہیں. تو ان کو چاہیے کہ اس بات کو رفع دفع کرنے کے لیے وہ قوم سے انکنڈیشنل جس پہ معذرت مانگ کے آگے بڑھے. یہ بہت کم دیکھا گیا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر اس کا جواب دیں یا وضاحت پیش کریں, اور فوری طور پر انہوں نے وضاحت پیش کی ہے. تو لہٰذا یہ ظاہر ایک سیریس معاملہ تھا جس کی وجہ سے وہ انہوں نے آ کر رسپانس کیا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ غیر ضروری وہ ہے نا کہ ہم اس کو ٹول دے رہے ہیں. اسی روز ایاز صادق صاحب کو ان کے جو ہمدرد ہیں, جو دوست احباب ہیں, غریب ان کے خیر خواہ ہیں, انہوں نے ان کو مشورہ بھی دیا ہوگا. میں ان کو خیر خواہ ہوں, ان کو مشورہ دے رہا ہوں کہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ اس بات کو ختم کریں. ملک میں اور بڑے مسئلے ہیں, مہنگائی ہے, نیشنل سیکورٹی کے ایشوز ہیں, بے روزگاری ہے, معیشت کے معاملات ہیں. یہ کوئی ایسا ایشو چھوڑیے, آپ سے غلطی ہو گئی, آپ اعتراف کر کے آپ بڑے بنیں گے. اپنی غلطی کا اعتراف کرنے سے آدمی چھوٹا نہیں ہوتا, بڑا بنتا ہے. اور بڑے بن کر آپ نکل جائیں اس کے اندر سے, اور آئندہ احتیاط رکھیں. بھائی آپ کے سیاسی بیان میں دیے ہیں نا, آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو جو کہنا ہے, آپ کے ریاست کے جہاں معاملات آ جاتے ہیں, نیشنل سیکورٹی کے, وہاں آپ کو بڑی محتاط, یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. اور پھر ایسا بندہ ایاز صادق جیسے جو اسپیکر رہے ہوں ہاؤس کے, ان کی بات کی پھر وزن ہو جاتا ہے, اہمیت ہے. وہ تو ریکارڈ کا حصہ بن چکا ہے, اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, کچھ دنوں سے تسلسل سے یہ دیکھا جا رہا ہے, بلکہ کافی عرصے سے ایسا ہی چل رہا ہے کہ
जितनी भी बातें हैं सियासी तौर पर अपोजिशन हो हुकूमत हो तमाम एक जो सियासी इशू होते हैं या इस किस्म की चीज़ें होती हैं जो एक दूसरे पर तनकीद बनती है या पॉइंट स्कोरिंग होती है उस पर लगे रहते हैं और जो अवामी मुश्किलात हैं या कुछ जो आवाम के बारे में करना होता है या आवाम ने जिस खातर वोट दिया होता है वो सारी चीज़ें पीछे रह जाती हैं और शायद उसी जो मुश्किलात को हल करने के लिए जो क्योंकि लोगों की तवज्जो हटाने के लिए उससे ये अपने पॉइंट स्कोरिंग करते हैं और नई नई चीज़ें छोड़ते हैं ताकि लोग और टीवी चैनल इधर ही बिज़ी हो जाएं और असल जो मामलात है उसकी तरफ तवज्जो न हो। क्या ख्याल है आपको, इसी तरफ जा रहा है पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासत है? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इतना अफसोस होता है, इतनी गैर मेयारी डिबेट होती है हमारी कौमी असेंबली और सेनेट के अंदर, सिवाय एक दूसरे के ऊपर ताने देना, बुरी जुबान इस्तेमाल करना, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करना, पॉइंट्स। इसलिए थोड़ी है कौमी असेंबली आई जाती है, पाकिस्तान के टैक्स पेयर के पैसों से होता है। आप इसलिए तो नहीं आते कौमी असेंबली में ये सारा रंगबाजी करने के लिए। कौमी असेंबली में आपने जैसा फरमाया बिल्कुल ठीक, अवामी इशूज से बात होनी चाहिए। कानून साजी, ये सब कानूनदान है, कानून साज असेंबली के मेंबरान हैं, चाहिए नए कानून बनाए लोगों की सहूलत के लिए, उस पर मामला पे बहस करें। बैन लगाना चाहिए लीडरान को अपने लोगों के ऊपर जिस तरह की हरकतें करें। रंगबाजियां दिखाने के लिए टेलीविजन के ऊपर एक घंटे की तकरीरें हो रही हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस है इतनी। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, भाई कसम, तीन प्रेस एक के बाद एक आदमी आके एक ही तरह की बात करता है, इतनी लंबी बात करता है, इतनी घटिया जुबान इस्तेमाल होती है उसमें। आप पाकिस्तान की सियासत के अंदर वर्बल टेररिज्म कर रहे हैं, जुबानी तशद्दुद को फरोग दे रहे हैं, आप जुबानी वायलेंस को फरोग दे रहे हैं। आप गाली देकर जाते हैं, बुरा भला कर देना, उसमें बाज़ वक़्त लाइनें क्रॉस होती हैं, घर के अंदर तक चले जाते हैं, घर की ख़वातीन तक चले जाते हैं। ये चीजें कोई अच्छी चीजें थोड़ी हैं। तशद्दुद का ये अंसर अगर हमारी गुफ्तगू में आएगा तो उसका रिजल्ट ये होगा कि लोग सियासतदानों को बुरा समझेंगे। इस तरह की बात करने वाले को कौन अच्छा समझता है? ये जो कुछ भी हो रहा है, अगर कोई अच्छी बात भी बेढंगे और घटिया अंदाज में करेगा तो अच्छी बात को कौन सुनेगा भाई? सही है। अब आपका तरीका ये है कि जब आप सियासतदान हैं और रिप्रेजेंटेटिव हैं और स्पोक्स पर्सन हैं तो अपनी जुबान, बयान, आपका हुलिया और आपका अंदाज मुहज़्ज़ब होना चाहिए। बिल्कुल सही। तहजीब के दामन को कभी ना अपने हाथ से छोड़ना। बिल्कुल सही। जी रजा अरुण भाई, ये सारी हमारी गुफ्तगू, या हमारे पास टाइम ख़त्म हो गया, तो लास्टली ये सारी सिचुएशन आपने देखी है, तो पाकिस्तान की सियासत पर आपका 30 सेकेंड में एक मैसेज। पाकिस्तान इस वक्त किसी भी तरह की सियासी अदम इस्तेकाम को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी तमाम पाकिस्तान के लीडरान, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान के जो भी खैर खानों से दरखास्त है कि सब मिलकर बातचीत करें। आपस में कोई गद्दार नहीं है, कोई मुल्क दुश्मन नहीं है, सब पाकिस्तानी हैं। चाहे वो मुल्क से बाहर बैठा हुआ है, जो नाराज लोग हैं, जो मुल्क के लोग हैं, आपस में बातचीत करें, मिलें। सियासी इस्तेकाम बहुत जरूरी है हमारे माशी इस्तेकाम के लिए। सियासी और माशी इस्तेकाम होगा तो रियासत मजबूत होगी। हमें रियासत को मजबूत करना है और उसके लिए पहला कदम मैं समझता हूँ हुकूमत पाकिस्तान को, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को, सदर पाकिस्तान को लेना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया रजा अरुण साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया और बहुत अच्छी गुफ्तगू की है। तमाम कॉलर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह सेहत रही, ज़िंदगी रही तो दोबारा नेक्स्ट वीक नए मेहमानों नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होगा। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।